فنہا پیش کر رہا ہوں۔ جب اسیلان حرم کا لٹا ہوا قافلہ یزید کے دربار میں لایا گیا تو یزید ان قیدیوں میں سکینہ کون ہے؟ کسی نے کہا یہ ننھی بچی یہی سکینہ ہے۔ تو یزید نے کہا اے سکینہ، ہم نے سنا ہے کہ تمہارے بابا تم سے بہت پیار کرتے ہیں۔ تو بی بی سکینہ نے جواب دیا، ہاں ہمارے بابا ہم سے بہت پیار کرتے ہیں۔ تو یزید نے امام مظلوم کا کٹا ہوا سر اپنے دربار میں منگوایا اور بی بی سکینہ نے اپنے چلے ہوئے کرتے کا دامن پھیلایا، کہا بابا ہماری گود میں آ جاؤ، یزید ہماری محبت کا امتحان لے رہا ہے۔ اتنا ہی سننا تھا مولا حسین کا سر تشت سے بلند ہوا اور بی بی سکینہ کی گود میں آیا اور بی بی سکینہ نے اپنا رخسار رکھ کے نوحے میں سماتے ہیں زاد یا حسین۔ سر شابیر پہ مہرا کے سکینہ نے کہا، شمر کے ظلم سے میں کانپ رہی ہوں بابا۔ یا حسین سر شابیر پہ مہرا کے سکینہ نے کہا، شمر کے ظلم سے میں کانپ رہی ہوں بابا۔ سمات مزاد جانب سکینہ کیا بیان کریں گے؟ سمات مزاد قید ظالم سے ہمیں جلد چھڑاؤ بابا، شمر کے ظلم سے میں کانپ رہی ہوں بابا۔ سر شبیر آگ خیموں میں لگی جل گیا میرا کرتا، چھن گئے کانوں سے گوہر بھی لٹی سر سے ردا، ہائے چھن گئے کانوں سے گوہر بھی لٹے سر سے ردا، کھائے ظالم کے تماچے باندھا راسی سے گلا، شمر کے ظلم سے میں کانپ رہی ہوں بابا۔ جب سے اٹھا ہے میرے سر سے تمہارا سایہ، خوب جی بھر کے مجھے شمر لئی نے مارا، ہائے خوب جی بھر کے مجھے شمر لئی نے مارا۔ دیکھو بابا تلے زخمی سے ہے چپکا کرتا، بابا تلے زخمی سے ہے چپکا کرتا۔
سمت ہزار کچھ بھی آنکھوں سے سجھائی نہیں دیتا بابا شدت پیاس سے بھنتا ہے کلیجا میرا ہائے شدت پیاس سے بھنتا ہے کلیجا میرا جسم کی ہڈیاں بھی سوکھ چکی ہے بابا میں کیسے بابا آپ کا سینہ میسر مجھے کیسے آتا ہائے آپ کا سینہ میسر مجھے کیسے آتا اور پھر شمر کا ڈر بھی نہیں سونے دیتا شمر جب منہ پہ لگاتا تھا تماچے آ کر رک سوئے نہر کی یہ روتی تھی میں چلا کر ہائے میں چلا کر آ کے دریا سے ہمیں جلد بچا لو اے چچا مکتا سمجھ کے ساتھ جس گھڑی باچ کی گودی سے چھنا باپ کا سر پھر سکینہ نے کہا شاہ سے یہ رو رو کر ہائے ہر سکینہ نے کہا شاہ سے یہ رو رو کر چھوڑ کر اب نہ مجھے جائیے تنہا بابا رہی ہوں بابا اپنے مخصوص انداز میں نوحہ